ایسے تمام لوگ جو کسی بھی قسم کی کمزوری کا شکار ہیں، جنسی اور جسمانی کمزوری کے مسائل کا شکار ہیں، وزن کی ان کو کمی کا مسئلہ ہے، چہرہ ان کا دبلا پتلا ہے، مرجھایا ہوا ہے، خون کی کمی کے مسائل ہوں، تو ان تمام کے تمام مسائل کے لیے ایک آسان اور مفت سا نسخہ آپ دوستوں کی خدمت میں آج کی اس ویڈیو کے اندر میں انشاءاللہ پیش کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس مہنگائی کے زمانے کے اندر مختلف قسم کے نسخہ جات جو مہنگے ہوتے ہیں، ہم الحمدللہ دیتے بھی ہیں، لوگ لے کر بھی جاتے ہیں، لیکن ہر بندہ افورڈ اس کو نہیں کر پاتا۔ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو فری نسخہ دینے والا ہوں جو بالکل ایک قسم کا مفت ہے، بہت کم خرچ ہے، لیکن اللہ کے فضل سے اس کا رزلٹ بہترین ہے۔ ایسے تمام لوگ جو جنسی اور جسمانی کمزوری کے مسائل کا شکار ہوں، مادہ منی کی کمی کا مسئلہ ہے یا پتلے پن کا مسئلہ ہے، ٹیسٹوسٹیرون لیول کی کمی کا مسئلہ ہے، جنسی اور جسمانی کمزوری کے مسائل ہیں، اس میں سرعت انزال ہے، جریان احتلام کا مسئلہ ہے، ایریکشن کی کمی کے مسائل ہوں، تو وہ سارے کے سارے دوست اس نسخے کو بنا کر استعمال کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ان کے سارے مسائل بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ تفصیل میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی والے بٹن پر ضرور کلک کریں۔ یہ سامنے جو نمبر شور ہے، صرف میرے یہی تین نمبرز ہیں، اس کے علاوہ میرا کوئی نمبر نہیں ہے۔ اگر آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو واٹس ایپ پر میسج کر لیں گے، مجھے جیسی وقت ملے گا میں انشاءاللہ جلد از جلد آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ پنسار کی دکان سے آپ نے لینی ہے اس گندے ناگوری، اچھی اور اعلیٰ کوالٹی کے لے لیں اس گندے ناگوری، جتنی بھی لینی ہو لے کر اس کے ہم وزن مصری لے لیں، ان کا پاؤڈر کر کے صبح شام ایک ایک چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ بس یہ آپ نے کام کرنا ہے، اللہ کا فضل ہوا تو چند دنوں کے اندر اندر جنسی اور جسمانی کمزوری کے جتنے بھی مسائل ہیں بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ دوسرا نسخہ، رات کو کھجور بھگو دیں دودھ کے اندر، ایک گلاس دودھ کے اندر 6 سے 7 کھجوریں بھگو دیں گٹھلی نکال کر، اور صبح اٹھ کر اس کو گرائنڈ کر کے آپ نے پینا ہے۔ سارا دن آپ کو جنسی جسمانی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی، کمزوری کے مسائل بھی بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔